اب میں دعوت گزار ہوں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے جناب میاں محمد عاشق صاحب سے کہ وہ ڈائس پر تشریف لائیں اور مدحت رسول مقبول سے دلوں کو انوار کے نور سے معطر فرمائیں. جناب میاں محمد عاشق. مفلس زندگی مفلس زندگی مفلس زندگی اب نہ سمجھے کوئی مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا. ماشاءاللہ. جگمگائے نہ کیوں میرا عکسِ دروں ایک پتھر کو آئینہ گر مل گیا. مفلسِ زندگی اب نہ سمجھے کوئی محورِ دو جہاں ذات سرکار کی اور میری حیثیت ایک پرکار کی. محورِ دو جہاں ذات سرکار کی اور میری حیثیت ایک پرکار کی اس کی ایک راہ گزر اس کی ایک راہ گزر اس کی ایک راہ گزر تے نہ ہو عمر بر قبلہِ آرزو تو مگر مل گیا. مفلسِ زندگی اب نہ سمجھے کوئی اس کا دیوان ہوں اس کا مجذوب ہوں کیا یہ کم ہے کہ میں اسے منسوب ہوں اس کا دیوان ہوں اس کا مجذوب ہوں کیا یہ کم ہے کہ میں اسے منسوب ہوں سرحدِ حشر تک جاؤں گا بے دھڑک مجھ کو اتنا تو زیادے سفر مل گیا. مفلسِ زندگی اب نہ سمجھے کوئی جب سے مجھ پر ہوا مصطفیٰ کا کرم بن گیا دل مظفر چراغِ حرم. جب سے مجھ پر ہوا مصطفیٰ کا کرم بن گیا دل مظفر چراغِ حرم. زندگی پھر رہی زندگی پھر رہی زندگی پھر رہی تھی بھٹکتی ہوئی میری خانہ بدوشی کو گھر مل گیا. مفلسِ زندگی
اب نہ سمجھے کوئی مجھ کو عشق نبی اس قدر مل گیا مفل سے زندگی اب نہ سمجھے کوئی ماشاءاللہ سبحان اللہ جزاک اللہ